अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं बेजा फ्राई। जी हाँ, बेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और इससे पहले कि हम न्यूज़ की तरफ चलें, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बात हम करेंगे जी सबसे पहले ज़ाहिर पाकिस्तान की और जो हाल यहाँ पर है लोगों का। आप पहले जानते ही हैं कि पहले आटे की लाइन थी और अब चीनी की लाइन है, लेकिन इसके साथ साथ बिजली के बिल जो है वो किसी बड़े झटके से कम नहीं है। बहुत बुरा हाल है लोगों का बिजली के बिल को देखकर। और जी का ये भी बताया जा रहा है कि 10,000 का बिल मिला एक घर में, जहां पर एक खातून 4 बच्चों की माँ जो है उन्होंने खुदकुशी कर ली ये देख कर के उनको 10,000 का बिल आया है, जो कि जाहिर एक छोटा सा घर है जहाँ पे वो रहा करती थी। इसी तरीके से लोग जो है वो अगर इलेक्ट्रिसिटी के काम से या मीटर चेक करने के लिए कोई लोग आते हैं तो लोग उनको मार रहे पीट रहे हैं, घरों के अंदर से गन्स निकाल के दिखा रहे हैं और कह रहे हैं कि खबरदार अगर हमारी मीटर रीडिंग की। एक वीडियो देखते हैं और इस बारे में बात करते हैं। मैं तो मेरे तो घर वालों की जो मतलब यही समझो कि क्यामत आ गई मेरे घर पे। क्यामत नुमा हो गया। मेरी छोटी बच्ची 8 साल की रोने लगी, मेरे 12 साल की बच्ची जिन्होंने खाना भी नहीं खाया रात को और ना ही पूरा रात जो है ना सो सका, मेरे पास बैठे रहे रोते रहे सुबह तक। अब सोचेगा मेरी पोजीशन क्या होगी जब मैं अपने इलाके में अपने घर में आया हूँगा। मेरे अड़ोस पड़ोस के लोग, मेरे इलाके वाले और मेरे रिलेटिव जो जितने भी थे उतने परेशान कि एक मजदूर रोड के ऊपर मार खा रहा है, एक बुढ़ा आदमी इसको चढ़ के मार रहा है। तो आप बचाने के लिए भी नहीं है, आपके दिल में थोड़ा खौफ भी नहीं है, खुदा का खौफ भी नहीं है। इसके छोटे छोटे बच्चे अगर मर गया और सामने एक बड़ा सा कोई इंजन पड़ा हुआ था, क्या मेरे सर पे लगा और जोर से लग जाता। तकरीबन रात के 1 बजे तक मैं जो है ना अपने मैनेजमेंट का और जो हमारे जिम्मेदार थे मैडम वगैरह आए थे, इससे हमारा हौसला बढ़ा कि यकीनन हमारे पीछे कोई है। जी ये कराची इलेक्ट्रिसिटी के एम्प्लॉय हैं और ये कहीं पे मीटर रीडिंग के लिए गए तो पब्लिक ने इनको मारा। इनके सर पे जो है वो चोट भी लगी है और दो छोटे छोटे बच्चे। और वो बेचारा कह रहा है कि जी ये गवर्नमेंट ने पैसे बढ़ाए हैं, हमारा कोई कसूर नहीं है। और इसके बावजूद लोगों ने इनको मारा पीटा, यहाँ तक कि बहुत ज़्यादा जख्मी कर दिया। लोगों के अंदर गुस्सा भरा हुआ है और लोग बहुत सख्त नाराज हैं। बिजली के बिल जिस तरह से लोगों के घरों में आ रहे हैं, लोग वो देने के काबिल नहीं हैं और लोगों की समझ में नहीं आ रहा। लोग अपने जेवर बेच रहे हैं, खवातीन अपने जेवर जो है वो बेच रही हैं ताकि बिजली का बिल अदा किया जा सके। लोगों ने अपने घर में जो फीमेल्स मौजूद हैं उनके हाथों से चूड़ियां, उनके कानों से रिंग, उनकी रिंग्स और गोल्ड चेन या जो भी गोल्ड किसी के पास है वो बेचकर लोग जो हैं वो जी बिल भर रहे हैं बिजली का। और पाकिस्तान के लोग जो हैं, जिसमें कि मेरा ख्याल है 80 या 90% लोग ऐसे हैं जिनको के बहुत ही मुश्किल हो रही है बिजली के बिल को देखकर। लेकिन क्या किया जाए, बिल तो भरना पड़ेगा, ये कहना है गवर्नमेंट का। लोग बहुत परेशान हैं, हर एक यहाँ 40,000 का, 50,000 का, बल्कि 1 लाख तक के बिल्स भी लोगों को रिसीव हुए हैं। और उसके बाद लोग रो रहे हैं, पीट रहे हैं, जाने तक दे रहे हैं, लेकिन हमारे प्यारे केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर, जी हाँ, अनवारुल हक काकड़ साहब, अनवारुल हक काकड़ साहब को मेरी तरफ से 21 तोपों की सलामी। जिन्होंने आज जी एक जो है मीडिया के साथ मीटिंग की, जिसमें उन्होंने बुलाया जी अपने सीनियर मीडिया पर्संस को और वहां बैठकर उन्होंने एक अदद भाषण झाड़ा है। और उस भाषण में अनवारुल हक काकड़ साहब का कहना ये था कि बिजली के बिल के इशू को बढ़ा चढ़ाकर बताया जा रहा है, इतना कोई बड़ा इशू नहीं है, जिसको कि मीडिया और सोशल मीडिया इस बात को बहुत उछाल रहे हैं। उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में जो है थोड़ी बहुत प्रॉब्लम जरूर है, लेकिन पाकिस्तान में क्राइसिस नहीं है। पाकिस्तान में महंगाई जरूर है, लेकिन इतनी महंगाई नहीं है कि जिसके पीछे स्ट्राइक कर दी जाए या पहिया जाम हड़ताल कर दी जाए। ये कहना है जी अनवारुल हक काकड़ साहब का। उसके अलावा उन्होंने कहा कि आईएमएफ के साथ बातचीत चल रही है और नेक्स्ट 48 आवर्स के बाद या कम से कम भी 3 से 4 दिन के बाद जो है वो ये बता सकेंगे
कि आईएमएफ ने उनको क्या हुक्म दिया है, वो पाकिस्तान की पब्लिक को कोई रिलीफ दे सकेंगे या नहीं। बहुत सी चीजें उन्होंने कहा कि 3 से 4 दिन के बजाय हो सकता है 48 आवर्स में ही कोई फैसला हो जाए और कुछ बता दिया जाए और रिलीफ जो है उसका ऐलान कर दिया जाए। अनवारुल्लाह काकड़ साहब जो कि एस्टैब्लिशमेंट के खास हैं, जो कि एस्टैब्लिशमेंट के बहुत नजदीकी समझे जाते हैं, माने जाते हैं, सबका सबका ख्याल ही नहीं है, सबको ये पता भी है कि जी उनके किस तरह के टर्म्स हैं और वो किस लिए जो है उनको बनाया गया है केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर, और किसने बनाया है। जी हाँ, अनवारुल्लाह काकड़ साहब का कहना ये है फौज के बारे में कि जी फौज को हरगिज जो है फ्री में इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिल रही, बल्कि डिफेंस बजट में से वो पैसा लिया जाता है। मतलब ये कि हम लोग यहाँ पर मामू बनने बैठे हैं। ये डिफेंस बजट सर आप कहाँ से लाते हैं? क्या आपको अमेरिका देता है, इंडिया देता है, बांग्लादेश देता है, कोई और कंट्री देती है, अफगानिस्तान देता है? ये डिफेंस बजट आप पाकिस्तान के ही पब्लिक के पैसे से डिफेंस बजट जो है वो फौजियों को देते हैं, और उसके बाद उस बजट में आप वो पैसा भी रख देते हैं ताकि वो लोग फ्री की बिजली, फ्री का पेट्रोल और सारी सहूलियात जो है, जो सारी की सारी फैसिलिटीज जो किसी आम आदमी के पास ना हो, वो उनको मिल सके। और उसके बाद आप कहते हैं कि जी वो फ्री का कुछ नहीं ले रहे, और फौज को भी जो है वो फ्री में बिजली नहीं दी जा रही, और ना ही ऑयल दिया जा रहा है, ना ही फ्यूल दिया जा रहा है, बल्कि डिफेंस बजट पे से लिया जा रहा है। तो सर ये बता दीजिए कि डिफेंस बजट कहाँ से आता है और किधर से आता है? अनवारुल्लाह काकड़ साहब का कहना ये भी है कि जी ये तो नहीं हो सकता कि पब्लिक परेशान हो और जी मेरे ऑफिस का एसी चले। तो अगर आवाम चाहे, यानी कि तब भी अगर आवाम चाहे, तो इनके रूम का एसी जो है बंद किया जा सकता है। बिल्कुल सर, आपके कमरे का एसी बंद किया जा सकता है, लेकिन असल बात यह है कि आप उसी बाप पार्टी के मेंबर हैं जो लॉन में बैठकर चिल्लर लगाकर बातें कर रहे थे और कोई परवाह नहीं थी कि बिल आएगा या नहीं आएगा। पब्लिक थोड़ी सियानी हो गई है सर, पब्लिक को थोड़ी अक्ल आ गई है, पब्लिक को समझ आ गई है। अब इन बातों में पब्लिक नहीं आती, लेकिन ये आप जरूर बता देते अगर अपनी जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने की थी और वहां पे जो आप भाषण दे रहे थे, अगर उस भाषण के बीच में आप ये भी बता देते कि आप नशा कौन सा करते हैं, तो शायद पब्लिक को आसानी हो जाती, ताकि पब्लिक भी वही नशा कर ले और पब्लिक को भी ऐसा ही लगे कि इलेक्ट्रिसिटी बिल का ना तो कोई इश्यू है ना कोई प्रॉब्लम है। इस बात को बढ़ा चढ़ाकर बताया जा रहा है। ये चीज शायद पब्लिक भी समझने लगती, पब्लिक भी कहने लगती, क्योंकि अगर आप होशो हवास में होते और अगर आप अपने दिमाग को इस्तेमाल कर रहे होते और बात कर रहे होते, तो शायद आप इस किस्म के अल्फाज ना कहते। पब्लिक यहाँ पे जान दे रही है, कई लोग अभी तक खुदकुशी कर चुके हैं, कई लोगों की जानें जा चुकी हैं, और लोग परेशान है कि किस तरह से अपना इलेक्ट्रिसिटी का बिल दें। लोग अपने जेवर बेच रहे हैं, कुछ लोग अपना जो कीमती सामान है घर में उसको बेचकर और किसी तरीके से बिल अदा करने में लगे हैं, और आप कहते हैं कि जी कोई मसला ही नहीं है। महंगाई है मगर इतनी भी नहीं है कि जी लोग इतने परेशान हो जाएं कि स्ट्राइक कर दें। ये भी जी कहना है अनवारुल्लाह काकड़ साहब का। जी हाँ, हमारे केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर अनवारुल्लाह काकड़ साहब का कहना यह है कि पाकिस्तान में महंगाई जरूर है मगर इतनी भी नहीं है कि जिसके ऊपर स्ट्राइक कर दी जाए या कि सब लोग जो है रोड पर आ जाए और लोग जो है प्रोटेस्ट करना शुरू कर दें, गवर्नमेंट को बुरा भला कहना शुरू कर दें या एस्टेब्लिशमेंट को बुरा भला कहना शुरू कर दें। ऐसा कोई हाल नहीं है। लेकिन मैं फिर यही कहूंगी कि किस चीज का नशा करके आते हैं हमारे ये पॉलिटिशियंस और क्या बात कर रहे होते हैं, इनको थोड़ी सी भी शर्म नहीं आती। आईएमएफ से राब्ते में है, 3-4 दिन में रिलीफ पे बात होगी, ये कहना है जी अनवारुल्लाह काकड़ साहब का। यानी कि हम पूरी तरह से गिरवी रखे हुए हैं, हम पूरी तरह से बंधे हुए हैं आईएमएफ के साथ। आईएमएफ की मर्जी के बगैर यहाँ पर कुछ नहीं हो सकता, और यही बात जो है अनवारुल्लाह काकड़ साहब बताने की कोशिश कर रहे थे शायद अपनी तकरीर में, कि जी वो तो बैठे हैं प्राइम मिनिस्टर बनकर मजे लेने के लिए कि चाहे एसी चले, चाहे उनकी सैलरी हो, चाहे कुछ भी हो, चाहे सारी फैसिलिटीज हो, सब कुछ उठाई जाएंगी, लेकिन आम पब्लिक जो है वो सिर्फ रुलने के लिए है, सिर्फ मरने के लिए है और सिर्फ जलील होने के लिए पाकिस्तान में रहती है। और वो बेचारे इतने मजलूम हैं और इतने बेबस हैं कि कहीं जा भी नहीं सकते। इसलिए कि ऐसे लोगों को जाहिर है कौन सी कंट्री एक्सेप्ट करेगी, कौन आने देगा कि जी आपकी जेब में तो कुछ है नहीं तो आप कैसे आ सकते हैं। मगर ये जरूर है कि यही हमारे पॉलिटिशियंस जो दो दो पासपोर्ट्स रखते हैं, डबल नेशनलिटी रखते हैं,
ہر وقت ان کی پراپرٹیز بنتی رہتی ہیں, کبھی دبئی میں اور کبھی کینیڈا یا امریکہ میں, کبھی انگلینڈ میں, اور یہاں پر آتے ہیں صرف یہ سرکار چلانے کے لیے اور اپنے آپ کو منسٹر بتانے کے لیے. ورنہ دنیا کے کسی بھی کونے میں اگر ہمارے یہاں کے اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہوں, چاہے ہمارے پولیٹیشینز ہوں, ان کو بھیج دیا جائے تو شاید کوئی چپڑاسی بھی نہ رکھے ان کو, جسے کہتے ہیں نا کہ چائے لانے کے لیے بھی شاید ان کو وہ اس لڑکے کی جاب بھی ان کو نہ ملے جو چائے لے کر جاتا ہے پارلیمنٹ کے اندر کہ سر یہ چائے پی لیجئے یا یہ پکوڑے کھا لیجئے. شاید ویسے انگلینڈ میں پکوڑے کھاتے ہیں, پتا نہیں, شاید, خیر, تو ان کو اس کی جاب بھی نہ ملے. لیکن بہرحال پاکستان میں جی یہ منسٹر ہیں, ان کے آگے پیچھے گاڑیاں ہوں گی, ان کو سیکیورٹی چاہیے, ہر وقت ان کی جان خطرے میں رہتی ہے. عمران خان کی جان بھی خطرے میں رہتی ہے, پرویز الہی کی جان بھی خطرے میں رہتی ہے, نواز شریف صاحب کی جان بھی خطرے میں رہتی ہے. پی ایم ایل این کا کہنا یہ ہے کہ جی جب نواز شریف آئیں گے تو سارے پرابلم سالو ہو جائیں گے. تو نواز شریف صاحب جس وقت آپ کے بھائی شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے, تو ایک بڑے بھائی کی حیثیت سے آخر آپ نے اپنے چھوٹے بھائی کو کوئی ایڈوائس کیوں نہیں دی؟ آپ نے ان کو کوئی ایسی ایڈوائس کیوں نہیں دی جس سے پاکستان کو سنبھالا جاتا, جس سے اکانومی کو ٹھیک کیا جاتا, جس سے لوگوں کے حالات بہتر ہو جاتے؟ تب تو آپ نے کچھ نہیں کیا. یہ کون سی بات ہے کہ جی اگر میں آؤں گا تو ہی سب کچھ ٹھیک ہوگا, لیکن بھائی صاحب نہیں کر سکتے. بہرحال یہ وہ چورن ہے جو عرصے سے ہماری قوم کو کھلایا جا رہا ہے اور نہ جانے کب تک کھلایا جاتا رہے گا. پاکستان کی جو سٹاک ایکسچینج ہے اس میں شدید مندی کا رجحان ہے اور جی سرمایہ کاروں کے بلین آف روپیز ڈوب گئے ہیں. جی ہاں, آج پاکستان کی جو سٹاک ایکسچینج ہے اس میں جن لوگوں نے پیسہ لگا رکھا تھا بلین آف روپیز ان کے ڈوب چکے ہیں, اور پبلک جو ہے وہ ظاہر اس کے اوپر پوچھ رہی ہے کہ مبارکباد کس کو دینی ہے. اب اگر یہ بتا دیا جائے تو بہت آسانی ہو جائے گی. پاکستان کے جو آفیسز ہیں, یعنی جو سرکاری آفیسز ہیں, وہاں پہ کام کس اسپیڈ سے ہوتا ہے دکھانے کی ہم آپ کو کوشش کرتے ہیں. بھائی صاحب ایک کھانے کے لیے سموسہ دے دینا. بھائی صاحب آپ ایک کام کیجئے, کاؤنٹر نمبر 1 پہ جائیے اور پیسے دے کے سموسے کا ٹوکن لے لیجئے. ٹھیک ہے بھائی صاحب. ہاں بھائی صاحب ایک سموسے کا ٹوکن دینا. لائیے بھائی صاحب, لائیے, یہ لیجئے بھائی صاحب. ایک کام کیجئے گا, کاؤنٹر نمبر 2 سے سموسے کے ٹوکن کا ٹوکن لے لیجئے. ٹوکن کا ٹوکن. ہاں جی بھائی صاحب. ٹھیک ہے بھائی صاحب. بھائی صاحب ایک سموسے کا ٹوکن دینا. لائیے بھائی صاحب, یہ لیجئے بھائی صاحب سموسے کے ٹوکن کا ٹوکن. ایک کام کیجئے گا, کاؤنٹر نمبر 3 پہ جا کے اس ٹوکن کی پرچی کٹوا لینا. ٹوکن کی پرچی. ہاں ٹھیک ہے بھائی ٹھیک ہے. صاحب. بھائی صاحب یہ لو سموسے کا ٹوکن. لاؤ بھائی صاحب, یہ لو سموسے کے ٹوکن کی پرچی. اب ایک کام کرنا, فٹافٹ کاؤنٹر نمبر 4 پہ جاؤ, سائڈ میں وہاں پہ ایک آپ کو فوڈ فارم ملے گا, وہ اچھی طرح فل کر دو اور نیچے سائن کر دینا اپنے. ٹھیک ہے بھائی صاحب. فوڈ فارم. بھائی صاحب سموسے کا فارم فل کر دیا ہے. ویری گڈ بھیا. اب ایک کام کرو, فٹافٹ سائڈ میں فوٹو کاپی کی دکان ہے, وہاں پہ جاؤ اور سموسے کا کلرفل پرنٹ آؤٹ نکلوا کے لے آؤ. فٹافٹ سموسے کا کلر. بھائی صاحب یہ لو سموسے کا پرنٹ آؤٹ. ارے ویری گڈ بھائی صاحب. ایک کام کرو, سائڈ میں تحصیل ہے, وہاں پہ جاؤ, وہاں پہ پارسل صاحب ملیں گے, ان سے سموسے کی مہر لگواؤ اور سموسے کی فائل پھر کاؤنٹر نمبر 1 پہ جمع کر دو. فٹافٹ جاؤ. 1 پہ. بھائی صاحب یہ لو سموسے کی فائل. میں چیک کر لیتا ہوں. ڈاکیومنٹس تو آپ کے پورے ہیں, سائن بھی ٹھیک ہے. بھائی صاحب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ سموسے ابھی ختم ہو گئے ہیں. آپ ایک کام کیجیے گا, کل آ جائیے گا. ایک کچوڑی دے دو. کچوڑی کے لیے بھائی صاحب آپ کاؤنٹر نمبر 1 پہ جائیے, وہاں سے کچوڑی کا ٹوکن لیجیے, اس کے بعد ٹوکن کا ٹوکن لیجیے, پھر ٹوکن کی پرچی. بھائی صاحب جی, تو یہ حال ہے پاکستان کے سرکاری آفیسز کا کہ اگر آپ کسی کام سے جائیں تو کتنا زیادہ آپ کو پھراتے ہیں, ادھر جاؤ اس کاؤنٹر پہ, اور اس کے بعد ہوتا کچھ بھی نہیں ہے. خیر یہ تو ہمارے یہاں ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے اور شاید ہمیشہ ہی ہوتا رہے گا. لیکن ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ ہم تو جی پاکستان میں اور ہندوستان میں جو ہے ہائے کرتے رہتے تھے اور چلاتے رہتے تھے کہ بھائی یہ جو مسجدیں ہیں اس میں لاؤڈ سپیکر نہیں ہونے چاہیے اور لاؤڈ سپیکر کے بغیر اذان ہونی چاہیے, کیونکہ اس کی وجہ سے بہت زیادہ پولیوشن پھیلتی ہے, بہت زیادہ شور ہوتا ہے. لیکن اب جی ہوا یہ کہ نیو یارک میں اجازت دے دی ہے کہ وہاں پر لاؤڈ سپیکر لگائے جا سکتا ہے مسجدوں میں, اور وہاں کی مسجد میں اب لاؤڈ سپیکر سے اذان ہوگی. یعنی کہ یہ ہم تو یہاں پہ رو رہے تھے, اب نیو یارک والے جو ہے اچھا ہے وہ بھی تھوڑا انجوائے کریں, اور میرا خیال ہے آگے شاید وہ یہ پرمیشن بھی دے دیں گے کہ اس کے بعد پاکستان کی طرح, ہندوستان کا تو مجھے پتہ نہیں کہ کیا ہوتا ہے, لیکن پاکستان میں جو ہے لاؤڈ سپیکر میں مسلسل جو مولوی حضرات ہوتے ہیں, ملا مافیا, وہ پھر بھاشن دیتے ہی رہتے ہیں اور کسی طریقے سے وہ بھاشن ختم نہیں ہوتا. اور خاص طور پہ فرائیڈے کو تو جو خطبہ شروع کرتے ہیں تو بس کرتے ہی چلے جاتے ہیں, اور کون سے ایسے قصے سناتے ہیں جو سب سن کر حیران ہی ہو جائیں کہ ایسا بھی ہوتا. اچھا
تو جی بالکل یہی کچھ میرا خیال ہے. اب ہم نیو یارک کو بھی جو ہے ایک طرح سے جو ہے وہ ایک قسم کا ملا مافیا کے انڈر جاتا ہوا شاید دیکھ رہے ہیں. مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ آخر نیو یارک والوں کو سوجی کیا کہ انہوں نے کہا کہ جی لاؤڈ سپیکر جو ہے وہ مسجدوں میں لگایا جا سکتا ہے. خیر میں تو اس چیز کو کبھی بھی سپورٹ نہیں کرتی، نہ ہندوستان میں نہ پاکستان میں، تو بھلا نیو یارک میں کیسے کر سکتی ہوں. مگر بہرحال نیو یارک والوں نے کچھ سوچا ہی ہوگا، اور ہو سکتا ہے آرام سے رہتے رہتے تھک گئے ہو اور انہوں نے سوچا ہو کہ چلو کچھ ہنگامہ ہونا چاہیے، لائف میں کچھ ڈسٹربنس بھی ہونی چاہیے، اور کہیں نہ کہیں سے لاؤڈ سپیکر پہ ملا صاحب کی آواز بھی آنی چاہیے. ہو سکتا ہے کہ آگے جا کر ہم غزوہ ہند کے بعد جو ہے غزوہ نیو یارک بھی کر دیں، اور ہو سکتا ہے یہاں سے گھوڑے پہ بیٹھ کے زید حامد صاحب وہاں تک پہنچ جائیں، اور یا کوئی اور لوگ وہاں پہ پہنچ جائیں، اور اس کے بعد آہستہ آہستہ کر کے ہم پورے نیو یارک کو مسلمان بنا دیں. بہت پاسبل ہے کہ ہو سکتا ہے آج سے 500 سال کے بعد لوگ کہیں کہ جی ایک نیو یارک ہوا کرتا تھا جہاں بڑے لوگ ماڈرن تھے اور بڑے آرام سے رہتے تھے، ہنسی خوشی زندگی گزار رہے تھے. اور پھر وہاں پر انہوں نے اپنی جو مساجد تھی یا جو مسجدیں تھی اس میں جی لاؤڈ سپیکر کی پرمیشن دے دی، اور اس کے بعد جو ہے جو کچھ ہوا وہ ایک لمبی سٹوری بن کے بچوں کی ٹیکسٹ بکس میں چلی جائے گی، اور بتایا جائے گا جی کس طرح سے ہم نے نیو یارک کا جو ہے وہ بینڈ بجا دیا. خیر ان کی مرضی جی، ہم کون سا نیو یارک میں رہتے ہیں کہ ہم اتنی ٹینشن لیں. ہم تو صرف نیوز دے رہے تھے، ہمیں کیا جی، جو کرنا ہے کرو، خود ہی بھگتو گے. بہرحال ہم آگے بڑھتے ہیں، اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ جی بہت زیادہ جو ہے وہ امکان یہ لگ رہا ہے کہ شاید الیکشن جو ہیں وہ فیبرری میں کیے جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ باہر کی غلامی سے میں جیل میں خود کو زیادہ آزاد محسوس کرتا ہوں. یہ کہنا ہے جی پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کا کہ وہ باہر کی زندگی سے زیادہ جو ہے وہ جیل میں اپنے آپ کو آزاد سمجھ رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے خان صاحب، کب تک ڈسٹ بن سر پہ پہن کے پھرتے رہتے آپ؟ تو اچھا ہے کہ آپ جیل میں آرام سکون سے اور مزے کی زندگی گزار رہے ہیں، دیسی گھی میں کبھی مٹن اور کبھی چکن کھا رہے ہیں، اور بھی ٹی وی بھی لگا ہوا ہے، اے سی بھی ہے، اور آپ کے ساتھ میں نے سنا ہے کچھ آپ کو جو ہے کچھ لوگ اور بھی دیے گئے ہیں جو آپ کے ہاتھ پاؤں دبا سکتے ہیں، مطلب مالش والش کر سکتے ہیں، اور آپ کے حکم کے غلام ہیں. اور اسی قسم کی کئی دوسری سہولیات جو ہیں وہ بھی عمران خان کو دے دی گئی ہیں. عمران خان صاحب نے عدالت کو یہ بھی ریکویسٹ کی تھی کہ ان کو اجازت دی جائے کہ وہ اپنے بیٹوں سے بات کر سکیں. جی ہاں، ٹیلی فون پر وہ اپنے بیٹوں سے بات کرنا چاہ رہے ہیں، اور اس کے لیے بھی عمران خان کو پرمیشن کی ضرورت تھی. اور لیکن حیرت کی بات یہ کہ عمران خان نے اپنی بیٹی کا جو ہے ذکر نہیں کیا، اور عمران خان نے یہ نہیں کہا کہ وہ بیٹوں کے ساتھ اپنی بیٹی سے بھی بات کرنا چاہتے ہیں. تو خان صاحب اچھا ہوگا اگر آپ اپنے بیٹوں سے جب بات کریں فون پہ تو 2 منٹ کے لیے اپنی بیٹی سے بھی بات کر لیں. ہو سکتا ہے آپ کی بیٹی کی دعاؤں کی وجہ سے آپ کو تھوڑا ریلیف مل جائے اور آپ جیل سے باہر آ جائیں. ویسے بھی کہتے ہیں ہمارے یہاں تو جی کہا جاتا ہے کہ جی بیٹی کے آنے سے رونق بھی ہوتی ہے گھر میں اور برکت بھی ہوتی ہے. لیکن عمران خان صاحب میرے خیال ہے وہ بد نصیب باپ ہیں جنہوں نے کبھی اپنی بیٹی کو بیٹی ہی نہیں کہا. یہ اور باتیں ساری دنیا جانتی ہے، سب کو پتہ ہے، لیکن خان صاحب بالکل خاموش ہیں. اور اس وقت بھی انہوں نے جو ریکویسٹ دی ہے فون کال کرنے کی، وہ اپنے بیٹوں کا نام انہوں نے لکھا ہے لیکن بیٹی کا کوئی ذکر نہیں ہے. خیر دیکھتے ہیں خان صاحب کو کبھی شرم آئے گی یا نہیں. یہ تو خیر جی میں نے آپ کو کل بتایا ہی تھا، بلکہ صبح ہی بتایا تھا کہ 5G جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ چرچا کی جا رہی ہے، 5G کی طرف جایا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ جی پاکستان میں بھی 5G کی سہولت جو ہے وہ لوگوں کو جلدی مل جائے گی. خیر اس سے پہلے جو ہے پہلے تو وہی ٹھیک کر لیجئے. ہماری تو 4G اور 3G اور 2G اور 1G اور پتہ نہیں کون کون سا جی کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے جی. تو 5G کہاں سے ٹھیک ہوگا؟ لیکن بہرحال اچھی بات ہے، کچھ کوشش کی جا رہی ہے تو کرنے دیجئے، امید پہ دنیا قائم ہے. بات ہم کریں گے جی ایک بار پھر ہمارے آرمی چیف کی. اور جی کامران تسوری صاحب جو ہیں ان کا کہنا ہے آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے جب تہیہ کر لیا ہے کہ معاشی دہشت گردی کا مقابلہ کریں گے. اچھا ٹھیک ہے مطلب یہ کہ یہ ہو رہا ہے جی بوٹ پالش. جی ہاں، کامران تسوری صاحب کا کہنا ہے جو کہ MQM کے ممبر رہے ہیں، ان کا کہنا یہ ہے
کہ ہمارے جو اس وقت کے آرمی چیف ہیں جنرل عاصم منیر صاحب, انہوں نے جو ہے یہ سوچ لیا ہے کہ جو معاشی یعنی اکانومک جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کا مقابلہ کرنا ہے. تو سب سے پہلے تو سر ان کو یہ بتائیے کہ سر آپ کے یہاں سے بہت سارے ریٹائرڈ جنرل جو ہیں وہ پیسہ کھا کے پی کے پیزا فرنچائز بنا کر پلاٹ لے کر, اور کبھی کارنر کا پلاٹ تو کبھی لندن, کبھی کینیڈا, اور کبھی انگلینڈ, اور کبھی دبئی جو ہے وہاں پہ پیسہ انویسٹ کر چکے ہیں. بہت سے بھاگ بھی چکے ہیں, ایک نے تو سنا ہے میں نے آئرلینڈ بھی لے لیا ہے. وہ کون تھے وہ آئرلینڈ والے, اچھا خیر ہوں گے کوئی, تو وہ جی آئرلینڈ بھی لے کے بیٹھے ہیں, آسٹریلیا میں کہیں, تو وہ بھی ذرا چیک کر لیں. اس وقت بھی دھڑا دھڑ آپ کے جو ہے نا وہ کھاؤ پیو پارٹی, میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا نا کہ وہ آسما جہانگیر صاحب جو کہہ رہی تھی, تو عاصم منیر صاحب ذرا اس پہ بھی تھوڑی روک لگا لیجئے. باجوہ صاحب یعنی کہ قمر جاوید باجوہ صاحب بھی اچانک سے اپنے ٹینیور میں راتوں رات امیر ہو گئے. بھائی یہ والا امیر ہونا تو مجھے بھی سیکھنا ہے کہ یہ کون سی جادو کی چھڑی ہے جسے گھماتے ہی ایک دم سے ہی لوگ امیر ہو جاتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ عاصم منیر صاحب, آپ اپنے ہی ہم نام جو ہے عاصم سلیم باجوہ صاحب, ذرا ان کو بھی بلائیے جن کو عمران خان نے کلین چٹ دی تھی, ان سے بھی ذرا پوچھئے. اس کے ساتھ ساتھ سر اگر آپ ایک کام اور کریں گے, اور وہ یہ کہ آپ کے جو جنرل افضل صاحب ہیں, جی ہاں ریٹائرڈ ہے وہ بھی, جی وہ کووڈ کے زمانے میں بہت پیسہ ہضم کر گئے ہیں, اور ان کا کہنا یہی ہے کہ ایک پیشنٹ پہ 25 لاکھ لگے تھے. اب مجھے نہیں پتا کہ وہ کون سی سونے کی جو اینٹیں تو خرید نہیں کھلا سکتے, سونے کی کون سی ایسی میڈیسنز دے رہے تھے جس کی وجہ سے اتنے ایک پیشنٹ پہ 25 لاکھ خرچ ہوئے. اس کے علاوہ سر ایک لمبی لسٹ ہے, اگر آپ میرا چینل غور سے دیکھیں گے تو آپ کو وہ ویڈیو بھی مل جائے گی جس میں میں نے ساری کوشش کی ہے کہ ساری لسٹ دے سکوں ان ریٹائرڈ فوجیوں کی جو کہ ڈیفرنٹ کنٹریز میں جو ہے لگے ہوئے ہیں ایز امبیسڈر. سر یہ سیویلینز کی جاب ہوتی ہے, پلیز سیویلینز کو بھی جینے کا حق دے دیجئے. اور ابھی تو جی آئین میں ترمیم کی گئی ہے, جی ہاں آئین کو چینج کیا گیا ہے, اور کیا کس نے, جی آپ کے لاڈلے, آپ کے فیورٹ, اور آپ کے اس وقت کے پرائم منسٹر جو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر انوار الحق کاکڑ صاحب نے. حالانکہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ آتی ہے اس کا اتنا اختیار بھی نہیں ہوتا, اس کے پاس اتنی پاور بھی نہیں ہوتی کہ وہ ایک گلاس کو اٹھا کے ادھر سے ادھر رکھ سکے. لیکن جی انہوں نے تو پورا کا پورا آئین ہی بدل ڈالا. اور کس لیے, وہ اس لیے کہ جی نادرہ میں ایک حاضر سروس فوجی کو چیئرمین لگانا ہے. اب اس کے بعد جی آپ کہتے ہیں کہ جی آپ دہشت گردی کا مقابلہ کریں گے, وہ بھی یعنی معاشی دہشت گردی کا مقابلہ کریں گے. تو سر تھوڑا سر سمجھ جائیے میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں, کچھ تو مطلب کر لیجئے, ٹھیک ہے نا. اب کیا آپ لوگ سمجھے مجھے نہیں پتا, لیکن میں یہ کہہ رہی تھی کہ کچھ تو شرم کر لیجئے سر. اور اس کے بعد ایسے آپ کے جو واوا کرنے والے, واوا پروڈکشن کی جو فخریہ پیشکش آپ لے کر آتے ہیں, ان لوگوں کو بھی سمجھائیے, اس لیے کہ یہ اس وقت جو ہے یہ واوا کرنے کا ٹائم نہیں ہے, صحیح راستہ دکھانے کا ٹائم ہے, ورنہ جی گاڑی بہت آگے نکل جائے گی. اور یہ مت سمجھیے گا کہ آپ لوگوں کے پاس 2 پاسپورٹ ہے تو آپ لوگ بھاگ جائیں گے. باہر بھی پاکستانی بیٹھے ہوئے کسی نہ کسی طریقے سے پہنچ جاتے ہیں, چاہے جیسے مرضی پہنچے, اور وہاں جو پاکستانی بیٹھے ہوئے وہ یہاں والے پاکستانیوں سے بھی زیادہ خطرناک ہیں. وہ جی آپ لوگوں کو چھوڑیں گے نہیں. آپ نے دیکھا نہیں تھا کہ وہ اٹلی میں کہ اسپین میں کہ کہاں پر وہ باجوہ صاحب بیٹھے ہوئے تھے اپنی بیگم کے ساتھ اور باتیں کر رہے تھے, اور اس کے بعد وہاں جا کے ایک افغانستان کے ایک آدمی نے جا کر اور ان کی ایسی تیسی کیسی کر دی تھی. تو جی اب تو افغانستان والے بھی کر رہے ہیں تو پاکستان والے بھی کر رہیں گے, تو سر تھوڑا لحاظ کیجئے. کھا لیا جتنا کھانا تھا 76 ایئرز میں, اب ہم واپس تو آپ سے لے نہیں سکتے, آپ سے مطلب کچھ بھی ہم آپ کا نہیں بگاڑ سکتے, اور کوئی پیسہ آپ کی جو یہ کھاؤ پیو کمپنی ہے اس سے نہیں لے سکتے. لیکن سر اب تو تھوڑا خیال کیجئے. ساتھ ساتھ ایک چیز اور ہے, ہاں جی ہم آپ کو ایک نیوز اور بھی بتاتے چلیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جی کہا یہ جا رہا ہے, اور یہ خبر دی ہے جی عمر چیمہ صاحب نے, جو کہ ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں اور ٹاک شاک ایک جو ہے یوٹیوب پر ایک شو کرتے ہیں اعزاز سید کے ساتھ, اور بڑا زبردست ان کا شو ہوتا ہے, اور بڑے اچھے ہمارے دوست ہیں. اور عمر چیمہ صاحب کا کہنا یہ ہے کہ جی یہ بات طے ہو گئی ہے کہ اگلے الیکشن میں, یعنی جو نیکسٹ الیکشنز ہوں گے چاہے جب بھی ہو, اس میں نواز شریف صاحب آئیں گے اور وہی پرائم منسٹر ہوں گے. تو یہاں پر میری یہ بات ایک دم سچ ثابت ہو جاتی ہے کہ پاکستان میں الیکشنز کا کوئی مطلب نہیں ہے. اگر ہمیں پہلے سے پتا ہے کہ پرائم منسٹر کون آ رہا ہے, فورن منسٹر کون آ رہا ہے, پریزیڈنٹ کون آ رہا ہے, تو پھر کس لیے پیسہ خرچ کرواتے ہیں الیکشن میں. بس اناؤنس کر دیجئے
और बता दीजिए जी, भाई लोग हमें बता दें, मतलब ये कि एस्टेब्लिशमेंट उठे और बता दे पाकिस्तान के लोगों को कि जी कल से ये XYZ या ये फलाने फलाने आपके प्राइम मिनिस्टर है, कहानी खत्म। किस लिए लोगों को घरों से बाहर निकालते हैं, किस लिए कहते हैं वोट डालो, किस लिए इतना खर्चा करते हैं उस इलेक्शन के ऊपर, जो कि पहले से ही सेट हुआ होता है कि किसको लाना है। ये बात पहले भी होती थी, ये बात आज भी होती है, ये इमरान खान के टाइम पे भी हुआ था और ये नवाज शरीफ के टाइम पे भी पहले भी हुआ था, और एक बार फिर यही बात की जा रही है कि जी नवाज शरीफ साहब आ जाएंगे। अच्छा, बीच में एक हमारे जो इलेक्शंस हो रहे हैं, ज़मनी इलेक्शंस है कि कौन से, तो उसमें इमरान खान की पार्टी के एक साहब जीत गए। तो मुझे यहाँ पर एक जर्नलिस्ट कहने लगे देखो देखो इनका इमरान खान की पार्टी जीत गई, इसका मतलब है कि अभी तक लोग इमरान खान को वोट दे रहे हैं। तो मैंने उन साहब को कहा कि जी इमरान खान को कोई वोट नहीं कर रहा, इमरान खान के जो कैंडिडेट थे उनको जिताने में भी एस्टैब्लिशमेंट का ही हाथ है, और उसकी रीजन ये है कि बाकी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको भी तो ये बताना है ना कि भाई हमारे हिसाब से चलो, हम जो कहते हैं वो कहो और हम जो कहते हैं उस तरह चलो, अगर नहीं चले तो हम फिर इमरान खान को ले आएंगे। जी हाँ, ये भी एक इशारा है उन लोगों के लिए जो इस वक्त अपने अपनी जो है वो शेरवानी सिलवा कर बैठे हैं और उनका ख्याल है कि वो एज अ प्राइम मिनिस्टर आ जाएंगे या उनकी गवर्नमेंट होगी। उनको डराने के लिए एक इमरान खान के एक साथी को जितवा भी दिया गया है कि अगर तुम लोगों ने हमारे हिसाब से काम ना किया तो जी फिर से हम इमरान खान को ला सकते हैं या इमरान खान की पार्टी को आगे ला सकते हैं। भारत बात सारी ये है कि उमर चीमा साहब ने जो रिपोर्टिंग की है, उमर चीमा साहब ने जो बात की है, और उनका कहना यही है कि जी नेक्स्ट जो प्राइम मिनिस्टर होंगे वो नवाज शरीफ होंगे, और ये बात तय हो चुकी है, और ये भी कि जो पीपल्स पार्टी है उसको थोड़ा सा साइडलाइन किया जा रहा है। तो अगर ऐसा ही है तो जैसे मैंने कहा कि पाकिस्तान में इलेक्शंस का कोई मतलब नहीं होता, ये बात मैं पहले दिन से कहती आ रही हूँ और आज भी कहती हूँ कि पाकिस्तान में इलेक्शंस का कोई मतलब नहीं होता। तो मेरी रिक्वेस्ट है एस्टेब्लिशमेंट से और भाई लोग से कि जी ये पैसा खर्च मत कीजिए, पैसा बचा लीजिए, पहले ही हमारे पास पैसा नहीं है, ना कि आप इस फेक किस्म के और पहले से सेट हुए हुए सेटअप को लाने के लिए इलेक्शंस करवाएंगे, उसमें पैसा खर्च करेंगे और फिर कहेंगे लो जी इलेक्शन में जो है फलाना फलाना जीत गया, और असल में हुआ तो वही होगा कि जिसकी आपके साथ सेटिंग हुई होगी उसी को लाया जाएगा। पाकिस्तान के लोग कुछ नहीं कर सकते सर, पाकिस्तान के लोग बिल्कुल बेबस हैं, पाकिस्तान के लोग कुछ नहीं कर सकते। उनको आप मार दें, उठा के ले जाएं, मिसिंग पर्सन में कर दें, जो मर्जी कर दें, यहाँ पर अगर हुकूमत चलती है तो वो सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट की चलती है। बहुत से हमारे हिंदुस्तान के साथी और बहुत से दोस्त पूछते हैं कि समझ में नहीं आता है भारत की गवर्नमेंट को कि अगर वो पाकिस्तान में बात करे तो किससे करे। मैं साफ साफ कई बार कह चुकी हूँ और आज फिर कहती हूँ कि अगर किसी भी गवर्नमेंट यानी किसी भी गवर्नमेंट को, किसी भी दुनिया के किसी भी कंट्री की गवर्नमेंट को अगर पाकिस्तान में बात करनी है तो आप हमारी फौज से कीजिए, आप हमारी एजेंसी से कीजिए, आप हमारी एस्टेब्लिशमेंट से कीजिए, इसलिए कि ये जो प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट और ये मिनिस्टर और वो मिनिस्टर होते हैं, इन बेचारों का कुछ लेना देना नहीं होता। इन्होंने भी जाकर आगे फिर वही पूछना होता है कि सर बताइए क्या जवाब दूं। तो बेटर ये है कि डायरेक्ट बात कीजिए बजाय इसके बीच की बिल्ली। वो हमारे यहाँ गेम होता था बीच की बिल्ली, जब हम छोटे छोटे थे ना, तब पता नहीं, खैर आप लोगों को नहीं मालूम होगा, लेकिन खैर मैं ये कह रही हूँ कि बजाय इन लोगों के पास जाएं, पहले प्रेसिडेंट के पास जाएं, फिर प्राइम मिनिस्टर के पास जाएं, उससे बेहतर है कि जिसके हाथ में पावर होती है, पाकिस्तान की बात कर रही हूँ, पाकिस्तान में सिर्फ और सिर्फ आर्मी चीफ के हाथ में पावर होती है, तो उन्हीं से डायरेक्ट बात कीजिए, उन्हीं को बताइए कि जी ये प्रोजेक्ट है या ये करना है, पैसे देने हैं कि पैसे लेने हैं कि क्या करना है, क्योंकि हर चीज का फैसला हमारी एजेंसीज और हमारी फौज ही करती है। और ये चाहे इमरान खान हो, नवाज शरीफ हो, चाहे कोई और प्राइम मिनिस्टर आ जाए, उस बेचारे की कोई हैसियत नहीं होती, उसको सिर्फ एक पपेट के तौर पे आप देख सकते हैं, क्योंकि जैसे ही वो उड़ने की कोशिश करते हैं उनके पर काट के और उनको या तो कंट्री से बाहर या फिर जेल में डाल दिया जाता है। इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कहूंगी, बाकी आप लोग खुद समझदार हैं। यहां से हम चलते हैं, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।